अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। गुज़िश्ता 8-10 साल में जब से 12 अक्टूबर 1999 के बाद LFO आया, LFO के बाद 3 नवंबर के इकदाम हुए और अब जबकि एक जमहूरी हुकूमत आई है तो बात हो रही है 17वीं तरमीम को खत्म करने की, एक नई 18वीं तरमीम आएगी। लेकिन अभी तक जो तरीकाकार इख्तियार किया गया 270AA और AAA के जरिए, जिसके जरिए सदर मुशर्रफ ने चंद चीजों को आइन का हिस्सा बनाया, आइन कौमी असेंबली का उसके बाद कंसेंट लिया गया 17वीं तरमीम की सूरत में। ये तरीकाकार क्या बदला जा सकता है? जो गलतियां खराबियां इस आइन में ऑलरेडी मौजूद है उनको खत्म करने की बात अब तक इस मुल्क में शुरू नहीं हुई। वो तमाम पाबंदियां नहीं लगाई गई, कतगने नहीं लगाई गई किसी पर, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो या कोई भी आने वाला आमिर के वो आइन में तरमीम करने का इख्तियार नहीं रखते। ये बहस होनी शायद इस मुल्क में जरूरी इसलिए भी है कि बाद में ये असेंबली आती है और फिर 2/3 अक्सरियत का एक शोर शुरू हो जाता है कि 2/3 अक्सरियत चाहिए अब इस तमाम को खत्म करने के लिए। क्या तरीकाकार अपनाया जाए कि ये रास्ता ही बंद कर दिया जाए किसी एक आदमी के लिए कि वो आइन में अपनी मर्जी के मुताबिक तरामीम करे? बहुत से लोग अब भी ये पूछते हैं कि 270AA क्या आइन के मुताबिक हुई या LFO को पहले आइन का हिस्सा बनाया गया और बाद में उसमें तमाम तरामीम की गई? ये हमारा बहस का नुकता है आज के प्रोग्राम का। इस पर बात करेंगे और ये देखने की कोशिश भी जरूर करेंगे इस प्रोग्राम में कि किस तरह ये तरामीम जो अब हिस्सा बन चुकी है इस आइन का, इनको खत्म किया जा सकता है, वो रास्ता रोका जा सकता है, जैसे मैंने पहले भी कहा कि किसी एक आदमी को ये इख्तियार न दिया जाए, ना सुप्रीम कोर्ट को शायद, क्योंकि हम बार बार ये सुनते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के पास आइन में तरमीम का इख्तियार नहीं है। इस पर हम बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का आपसे तारुफ करा दें। SM जफर साहब, फॉरवर्ड लॉ मिनिस्टर एंड वेरी सीनियर कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस इन द प्रोग्राम। आपके साथ जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब, साबिक सदर है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के और साबिक जज हैं हाई कोर्ट के, आपका भी बहुत शुक्रिया। और वसीम सज्जाद साहब, चेयरमैन सेनेट भी रह चुके हैं और आईनी कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट भी हैं, बहुत शुक्रिया आपका भी। सबसे पहले बहुत से MNAs भी कंफ्यूजन का शिकार है। मेरी जाती तौर पर बहुत से लोगों से बात हुई है SM जफर साहब, वो कहते हैं कि 270AA के लिए वही तरीका इस्तेमाल किया गया जो 270AAA के लिए इस्तेमाल किया गया। हम आईनी जुबान में, मैं चाहता हूं कम बात हो ताकि आम लोगों को भी समझ आए, क्या वाकई ये दुरुस्त है कि पहले तरमीम कर दी गई और उसके बाद उस तरमीम में से चंद चीजें निकाल ली गई आइन में से? बात यूं होती है जी कि जब इस किस्म का वाकया, जिसको हम हादसा भी कह सकते हैं, हो जाता है कि आइन मुअत्तल हो जाए और एक शख्स के हाथ में इख्तियारात आ जाएं, तो फिर बड़ी एक गंभीर किस्म की सूरत हाल होती है। और उसके बाद हमारे यहाँ तो चूंकि ये बात एक से ज्यादा बार हो चुकी है, बल्कि ये चौथी बार थी, और उस वजह से ये जिसका आपने अपनी गुफ्तगू में भी जिक्र किया, एक तरीका कार हो चुका है, एक आदत सी पड़ गई है कि पहले इंटरवेंशन होती है, मुदाखलत होती है, वो कुछ ऐसा वक्त गुजारते हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट से इजाजत मिलती है, इजाजत मिलने के बाद पार्लियामेंट आती है और पार्लियामेंट उसके बाद उसको वैलिडेट करती है। हमने से रियलिटी मान लिया है। आपका सवाल यह है इसका हल क्या है, इसको कैसे रोका जाए? मुझे इस मौके पर एक अजीब व गरीब वो पुराना सा शेर याद आता है कि कहा ऊंट पे चढ़ जाओ, कहा ऊंट पे चढ़ जाए, कहा कोहान का डर है कि हाँ कोहान तो होगा, कहा काबुल चले जाओ कि हाँ काबुल चले जाए, कहा पठान का डर है कि हाँ पठान तो होगा। जब आप इस रास्ते पर एक दफा चल पड़े, यानी कि आप एक वक्त में एक मिलिट्री इंटरवेंशन हो जाए, उसको कौम, उसको अवाम, उसको आपका सारा का सारा जो माशरा है उस वक्त के लिए एक्सेप्ट कर ले, उस वक्त उसकी मुखालफत न कर सके, और उसके बाद एक इंस्टीट्यूशन के ऊपर बोझ डाल दिया जाए सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कि अब आप इसको किसी तरीके से निभाएं, और सुप्रीम कोर्ट निभाने के लिए कोई वक्त मुकर्रर करने तक की बात करे और बकाया कॉम्प्रोमाइज कर ले, तो उसके बाद वही होगा जो मैंने शेर में आपसे बताया कि आपको इस प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। क्योंकि ये इनकलाब के जरिए तो तब्दीलियां नहीं आ रही, ये तब्दीलियां आ रही हैं मूवमेंट से। आप इस चीज को करें बर्दाश्त, मेरी राय है, और उसी सोल्यूशन के मुताबिक आईनी तरमीम के जरिए इस मसले को खत्म करें। और ये इरादा और पुख्ता इरादा और अज़म कौम अपने अंदर पैदा कर ले। और आज मालूम होता है कि कुछ माशरे में करवट आ गई है। अगर आप इस चीज को रोकना चाहते हैं, इसके रोकने का वक्त ये नहीं है, इसके रोकने का वक्त वो है जब मार्शल लॉ आता है, जब फौजी मुदाखलत होती है। अगर वो दुरुस्त नहीं थी, अगर वो गलत वक्त पे आई थी, अगर उनका हक नहीं था, खड़े हो जाइए। ये सिर्फ अवाम के हाथ में है।
سپریم کورٹ سے ہم یہ امید نہ رکھیں کہ وہ کورٹ صاحب ایک انسٹیٹیوشن ہے، وہ سارے معاملے کو کیسے ریورس کر دے گی؟ وہ اس کو کسی راستے پر تو لے کے جا سکتی ہے، اور شاید اب تک سپریم کورٹ نے، اگر سپریم کورٹ کی جانب سے ڈیولز ایڈوکیٹ میں بنوں تو سپریم کورٹ کی جانب سے کہا جا سکتا ہے کہ جب کبھی انٹروینشن ہوئی ہے ہم نے اس جنگل کے شیر کو سرکس کا شیر بنا دیا، اور آہستہ آہستہ ہم اس کو راستے پر لے آئے، پارلیمنٹ تک پہنچا دیا، اب پارلیمنٹ والے جانے وہ جانے، یہ کہہ سکتے ہیں وہ. یعنی ریالٹی سمجھ کے اس کو مان لیا جائے طارق صاحب، کیا یہ ریالٹی سمجھ کے مان لیں اس کو کہ ڈکٹیٹر آتا ہے، اس کو اختیار ملتا ہے، وہ تبدیلی کرتا ہے، اور اس کے بعد پھر اس صفائی کا پروسیس شروع ہو جاتا ہے جس طرح اب شروع ہے، کیا ختم کرنا ہے، کیا رکھنا ہے؟ یوں کریں، اگر شروعات ہی میں مان لیں تو پھر آخر تک مان لیں، یعنی شروعات میں مان لیں تو آخر تک مان لیں. لیکن بات یہ ہے، دیکھیں دو باتیں ہیں، آپ نہ پی سی او کو روک سکتے ہیں، جیسے مثال فاروق نائک صاحب نے جو اپنا آئینی فارمولا دیا نا، اس میں کہا کہ جو پی سی او کے تحت حلف اٹھائے گا وہ جج نہیں رہے گا. بھائی جس وقت ملٹری ٹیک اوور ہو جائے گا، سارا نظام فوج کے کنٹرول میں ہوگا اور فوج والے پی سی او کے تحت حلف لیں گے، عدالتوں تو ان کے کنٹرول میں ہوگی، تو وہ جج کیسے نہیں رہے گا؟ ٹھیک ہے نا. لیکن ہماری جو موومنٹ کی ایک خوبصورتی جو مجھے نظر آئی، جس کا اشارہ ظفر صاحب نے کیا، اس مرتبہ پہلی مرتبہ یہ ہوا لوگوں میں اویئرنیس آئی، یہ سول رول اور ملٹری رول کے درمیان جو فرق ہے یہ سامنے واضح ہوا. اور آپ دیکھیں اس مرتبہ جو بات ہوئی، جب 3 نومبر کا واقعہ ہوا، اس میں پبلک سپورٹ جو ہے اس طرف تھی. دیکھیں اس مرتبہ ہوا یہ، ہم نے اصل میں سپریم کورٹ میں ایک کام شاید کیا یا ہم سے ہو گیا یا شاید ویسے ہی ہو گیا، وہ یہ ہوا کہ یہ جو پریشر ہوتا تھا نا ادھر سے جی ایچ کیو سے، ہم نے اس کا ایک کاؤنٹر پریشر کریٹ کیا، اور ہم نے ان کو کہا کہ بھائی دیکھو آپ نہ ڈرو اور اس کو بھولو، انف از انف، 60 سال گزر چکے ہیں، یا تو اس ملک میں آئین کو ختم کر دو ہمیشہ کے لیے. لیکن ہم نے وہ طاقت کو میسر کی. لیکن بدقسمتی سے 3 نومبر کو وہ واقعہ تھا جس دن دیکھیں ساری قوم اس طرف کھڑی تھی، میجورٹی آف ججز بھی ادھر کھڑے تھے، ان میجورٹی آف ججز نے یہ بھی ایکسپٹ کر لیا کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ جیلوں میں بھی رہنے کے لیے تیار ہیں، اور سول سوسائٹی بھی ساری چلے گئی. اچھا پھر میڈیا کی اتنی زبردست سپورٹ تھی، میرا خیال بہت آئیڈیل سچویشن تھی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ 3 نومبر کو امپلائڈلی یا ایکسپریسلی جن لوگوں نے جو ہے ملٹری رول کو جو ہے پھر سپورٹ کیا ہے، وہ انہوں نے بہت گناہ عظیم کیا ہے، اور یہ ہماری جو تحریک ہے جو آگے لے جانے والی، اس کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے. اور بلکہ مجھے یہ بھی یاد پڑتا ہے، مجھے کنفرم نہیں ہے کیونکہ مجھے جیل میں تو اخبار نہیں ملتے تھے، مجھے یاد پڑتا ہے کہ شاید اس وقت کی جو اسمبلی تھی اس میں ایک ریزولوشن کے ذریعے جو ہے اس کو اپروو بھی کیا گیا، اپروو بھی کیا گیا. لیکن انہوں نے کہا کہ جب یہ لگے اسی وقت اس کو روکے. 7 رکنی بینچ نے اس ٹائم اس کو روک بھی دیا، پی سی او کو سیٹیسائڈ کر دیا، انہوں نے کہا کہ غیر آئینی ہے، نہیں لگ سکتا. وہ آرڈر کدھر سٹینڈ کرتا ہے وسیم سجاد صاحب جو 7 رکنی بینچ کا؟ اس 7 رکنی بینچ کے آرڈر کا جہاں تک مجھے علم ہے جی، دوبارہ کورٹ نے اس کو ریویو کیا تھا. یعنی جو آرڈر غالباً 3 نومبر کا یا 2 نومبر کا آرڈر تھا، اسی آرڈر کو حکومت کی جانب سے درخواست دی گئی تھی اور اس کو ریویو کر دیا گیا تھا. کبھی وہ جو کورٹ تھا اس کو اختیار نہیں تھا یہاں تک مجھے. جی ہاں. تو اس کے بعد دوسرا جو کیس وہ بعد میں آیا وہ یہ تھا کہ اس ساری ایکشن کے بارے میں اقبال ٹکا خان کا ایک مقدمہ تھا، اس پہ سپریم کورٹ نے اس کو ویلیڈیٹ کیا تھا ساری ایکشن کو، اسی جواز بنا کے جو پہلے تھا کہ جی ظفر علی شاہ کیس میں سپریم کورٹ نے پہلے ہی فیصلہ دیا ہے، اس سے پہلے قاسم جیلانی کا کیس تھا اس میں جو فیصلے دیے گئے تھے، اس سے پہلے 200 کا کیس تھا اس میں جو فیصلے دیے تھے، اسی کی بنیاد بنا کے سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ جن وجوہات کی بنا پہ ہم نے پہلے ویلیڈیٹ کیا تھا انہی وجوہات کی بنا پہ اب ہم دوبارہ ویلیڈیٹ کرتے ہیں. لیکن جب پی سی او کا سیٹیسائڈ کر دیا گیا تو اس کے بعد لوگوں نے پی سی او کے تحت حلف اٹھایا، کیا وہ حلف ماننا جائے گا یا نہیں مانا جائے گا؟ لیکن جی اس کو ایک تو ہے نا کہ مورل آرگیومنٹ اور دوسرا ہے لیگل آرگیومنٹ. مورل آرگیومنٹ تو سب کہیں گے کہ جی پی سی او کے تحت نہیں حلف اٹھانا چاہیے، لیکن لیگل سچویشن یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے اس کو بھی ویلیڈیٹ کر دیا ہے اور جواز وہی بنایا ہے. یعنی جس طرح ظفر صاحب نے میں سمجھتا ہوں بڑا درست تجزیہ کیا ہے کہ اس کی ابتدا بہت پہلے ہو چکی ہے، اور جواز سپریم کورٹ نے، آج کے سپریم کورٹ نے بھی وہی جواز بنایا، وہی وجوہات دی جو کہ پہلے ظفر علی شاہ کیس میں دی جا چکی ہے. یہ بتائیے گا، انہوں نے کہا کہ بینچ بنا، بینچ نے ریویو کیا اس فیصلے کو، اس میں 6 جج وہ تھے جو نئے اپوائنٹ ہوئے تھے پی سی او کے تحت، اور ایک لا ہے جو ایک قانون ہے ان کا کہ نو پرسن کین بی اے جج ان دیئر اون کیس، ان دیئر اون کاز، دیٹس اے یونیورسل لا وچ از ایکسپٹڈ.